सलाम दोस्तों, मैं मीसम, आप देख रहे हैं जुरत पाकिस्तान। इंतहाई शुक्रिया कि आपने ये वीडियो देखने के लिए वक्त निकाला। जैसा कि आपको मालूम है कि हमारा एक यूट्यूब चैनल की जिसकी तकरीबन 33,500 की कम्युनिटी थी, उसको ईरान और इसराइल वार को एक बैलेंस्ड और फेयर जर्नलिज़म करने की पादाश में हमें ब्लॉक कर दिया गया, हमारे चैनल को टर्मिनेट कर दिया गया। आपकी मोहब्बतें थीं, आपके जो है वो जज्बात थे जो हमारे हवाले से थे और बड़ी खूबसूरत पैगामात आपने भिजवाए। मैं आपका इस हवाले से इंतहाई शुक्रिया अदा करता हूँ और आपसे एक रिक्वेस्ट भी करूँगा कि मेरे जो नया चैनल है उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। आप अगर डिस्क्रिप्शन से लिंक नहीं मिलता और वहाँ पे चैनल सब्सक्राइब नहीं होता तो आप यूट्यूब पे जाके सर्च में जुरत पाकिस्तान लिखेंगे तो वहाँ पे जुरत पाकिस्तान 2.0 चैनल आ जाएगा, उसको सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। नाज़रीन, हम आज बात करेंगे इत्तेहाद उम्मत के मुतल्लिक़। उम्मत का इत्तेहाद क्यों ज़रूरी है? उम्मत की ये जो शिराज़ा बिखरा हुआ है उम्मत का और तकसीम हुई है, इसके नुकसानात क्या हैं? और हालिया ईरान और इसराइल जंग के अंदर पाकिस्तान में उम्मत कितना आपस में नज़दीक आई है। नाज़रीन, इससे पहले मैं आपसे गुजारिश करूंगा कि इस वीडियो को मुकम्मल सुनिएगा, क्योंकि उसमें कुछ ऐसी चीज़ें मैं आपके सामने लाना चाहता हूं कि जो शायद आज से पहले किसी चैनल ने आपके सामने ना रखी हो। नाज़रीन कराम, इस वक्त OIC का इजलास जारी है। OIC के इजलास में रजब तैयब उर्दगान साहब आते हैं और वो आके एक तकरीर करते हैं और उनकी तकरीर में ज़्यादातर 80% जिस चीज़ की तरफ तवज्जो उम्मत इस्लामिया 40 से प्लस कंट्रीज़ जहाँ पे आके बैठे होते हैं सरबराहान मुमलिकत, उनमें ये गुफ्तगू करते हैं कि उम्मत का इत्तेहाद बड़ा ज़रूरी है, शिया और सुन्नी की वहदत बड़ी ज़रूरी है, आपस की तकसीम को ख़त्म करना बहुत ज़रूरी है। और ये सिर्फ रजब तैयब उर्दगान साहब ने, जो कि तुर्की के सदर हैं, उन्होंने नहीं कहा, बल्कि रहबर जो कि ईरान के रहबर हैं और उनके सुप्रीम लीडर हैं आयतुल्लाह सैयद अली ख़ामनाई, उनका भी ये बयान है कि अगर मुसलमान शिया और सुन्नी इन फ़िरक़ों में से निकल जाए और उम्मत के एक तस्बीह के वो दानों की मुकम्मल जो प्रोय दाने होते हैं एक तस्बीह के, उनकी मानद हो जाए तो कोई दुश्मन भी आपको नुकसान नहीं पहुंचा सकता। अगर हमारे अकाबरीन, चाहे वो अहले सुन्नत के उलमा हैं, अहले तशय्यो के उलमा हैं, या मुसलमानों के बड़े बड़े जो और लीडर्स इस वक्त इत्तेहाद उम्मत पर जोर दे रहे हैं, उन्होंने ये चीज़ भांप ली है। उन्हें इस चीज़ का अंदाज़ा हो चुका है कि अगर हम आपस में लड़ते रहे तो हमारा दुश्मन हमारी सांसों को बंद करने में 1 मिनट का टाइम नहीं लगाएगा। इसके लिए उम्मत का इत्तेहाद बहुत ज़रूरी है। अगर आप दुश्मन के मुकाबले में, जो कि सेहूनी दुश्मन, जब उसके मिसाइल्स आते हैं तो वो ये नहीं देखता कि आप शिया हैं या आप सुन्नी हैं या आप देवबंदी हैं या आप अहले हदीस हैं या किस फ़िरक़े से ताल्लुक़ रखते हैं। वो ये देखता है कि आप नाम लेवा हैं खुदा के, आप नाम लेवा हैं रसूलुल्लाह के, आपका किबला एक है और बैतुल मुक़द्दस की बात करते हैं। इस वजह से वो आपको मारने की कोशिश करता है, वो आपके ऊपर जुल्म करने की कोशिश करता है। तो क्यों आपका दुश्मन अगर आपको ये नहीं देखता मारते वक्त कि आपका फ़िरका क्या है, आपका मसलक क्या है, आप किस स्कूल ऑफ थॉट से ताल्लुक़ रखते हैं, तो आप क्यों आपस में छोटे से फरूई मसाइल की वजह से लड़ रहे हैं और उम्मत में इंतशार फैलाने की कोशिश कर रहे हैं? मैं सवाल पूछूंगा उन लोगों से कि जिन लोगों ने हालिया ईरान और इसराइल की इस कशीदगी में इंतहाई नेगेटिव रोल अदा किया सोशल मीडिया पे। अभी तक मैं वो पोस्ट्स देख रहा हूँ, अभी तक उन लोगों के चेहरे मेरी नज़रों के सामने से गुजर रहे हैं जो कि उम्मत के दिल में खंजर घोंप रहे हैं, जो कि उम्मत के दिल को छलनी कर रहे हैं फ़िरकावारियत फैलाकर, इत्तेहाद उम्मत के इस अजीम मिशन को ख़राब करने की कोशिश कर रहे हैं। वो क्यों अपनी ज़ुबानें बंद नहीं कर रहे? वो क्यों इस वक्त आलम इस्लाम का वो मुल्क के जो इस वक्त सहूनियों के मुकाबले में बरसरे पहकार है, उसके मुखालिफ पोस्टें क्यों कर रहे हैं? उसके मुखालिफ बयानात क्यों दे रहे हैं? एक ख़ास फ़िरका होने की वजह से इतनी तहस्सुब की ऐनक आपने पहन ली है कि आप जो आपके अज़ली दुश्मन सहूनियों के मुकाबले में आ गया, जो कि कलमा गो मुसलमान हमारा भाई है, इस्लामी हमसाया मुल्क है, आप उसको उसके फ़िरके की बुनियाद पे, उसके उस बेहतरीन काज पे भी उसकी तनकीद कर रहे हैं कि जो इस वक्त वो कर रहा है, उम्मत इस्लामिया के लिए खड़ा हुआ है। हमने इस उम्मत के इत्तेहाद को फ़रोग़ देने के लिए, इस उम्मत को, रसूलुल्लाह की उम्मत को इकट्ठा करने के लिए अपना चैनल तक बंद करवा दिया, अपने आप को माशी बायकाट की तरफ ले गए। हम वो किसी टाइम में हम सुना करते थे कि हमारे बड़े कहते हैं कि दज्जाल आएगा तो उसके एक हाथ में चांद, एक हाथ में जन्नत होगी और दूसरे हाथ में उसके दोज़ख होगी, जहन्नुम होगी। तो मैं बड़ा परेशान होता कि ऐसा क्या हो जाएगा कि दज्जाल के हाथ में जन्नत भी होगी, इतनी पावर्स होंगी कि जहन्नुम भी होगी। तो फिर समझ आया कि जब मेरा चैनल बंद हुआ
کہ اگر میں یہاں پہ حق اور سچ کی بات کرتا رہا اور جو ان کو بری لگتی ہے وہ بات اگر میں کرتا رہوں گا تو ڈیفینیٹلی وہ مجھے جہنم میں ڈالے گا نا، کیونکہ یہ تمام چیزیں ان کے کنٹرول میں ہیں. یہ جن پلیٹ فارمز پہ ہم آپ سے باتیں کرتے ہیں یہ ان کے کنٹرول میں ہے. آپ نے کیا بنایا ہے امت مسلمہ نے، سوائے اس کے کہ تفرقہ پھیلایا ہے، سوائے اس کے کہ ہم نے نفرتیں پھیلائی ہیں. ایک مسلک اور ایک نظریے کی بنیاد پہ ہم نے دوسرے مسلمان کو بے دردی سے اس کا جینا حرام کر دیا ہے اس ملک میں. اب ہمیں ان نفرتوں کو ختم کرنا پڑے گا. اب ہمیں ان نفرتوں کے بیج جو ہم نے بوئے ہیں ان کو زمین سمیت اکھاڑ کے باہر پھینکنا ہوگا. اب ہم متحمل نہیں ہو سکتے. اب ہماری قوم، پاکستانی قوم، مسلم امہ متحمل نہیں ہو سکتی کہ وہ اس فرقہ واریت کی جنگ میں کودے. اس وقت الحمدللہ ایران اور ایران کی اس بہترین کاز نے امت مسلمہ کو بالخصوص پاکستان میں اکٹھا کر دیا. آج مولانا فضل الرحمان جمعیت علماء اسلام فے کے سربراہ کہنے پر مجبور ہو گئے کہ ایران ہمارا اسلامک ملک ہے، ایران ہمارا بھائی ہے، ایران ہمارا اسلامک ملک ہے، ہمیں اس کے ساتھ کھڑا ہونا ہے جان سے. بلکہ بڑا خوبصورت جملہ کہا تھا ایک جمعیت علماء اسلام کے سربراہ نے جب وہ سندھ میں خطاب کر رہے تھے. انہوں نے بڑا خوبصورت جملہ کہا تھا. انہوں نے یہ کہا کہ ہم اس وقت فرقہ واریت کی جنگ میں لگے ہوئے ہیں. اس وقت ہم تنقید کر رہے ہیں ایران پر، ہم فرقے کی بنیاد پر ان پہ اس وجہ سے تنقید کر رہے ہیں کہ ان کا مسلک ہمارے مسلک سے نہیں ملتا. تو شرم آنی چاہیے ان لوگوں کو اور محاسبہ ہونا چاہیے ان لوگوں کا. ناظرین، اس وقت جو آپ پوسٹ دیکھیں ایران کے خلاف، امت کے اتحاد کے خلاف، چاہے وہ پوسٹ ایران کے خلاف ہو، چاہے وہ پوسٹ ہمارے اداروں کے خلاف ہو، چاہے وہ پوسٹ اس وقت سیاسی ہمارے حریفوں کے خلاف ہو، اس وقت ہمیں نہ سیاسی دشمنیاں دیکھنی ہیں، نہ مسلکی دشمنیاں دیکھنی ہیں، نہ مذہبی اور نہ ملکی اور نہ لسانی. اکٹھا ہو کے رسول اللہ کی امت بن کے ہم نے دشمن کو پیغام دینا ہے کہ ہم آج بھی ایک تھے، ہم اس عظیم کاز کے لیے کل بھی ایک ہیں. میں گزارش کرتا ہوں ان تمام لوگوں کا بائیکاٹ کریں. میں دیکھتا ہوں کہ میں نے ریکویسٹ کی کہ میری ویڈیو جو 60,000 سے زیادہ ویوز کراس کر چکی ہے، جب میں نے یہ آپ کو بتایا کہ میرا چینل بند ہو چکا ہے تو ابھی تک ٹوٹل 270 لوگوں نے اس کو سبسکرائب کیا ہے. میرا گلہ بھی ہے آپ لوگوں سے. آپ لوگ سنتے ہیں مجھے، آپ لوگ مجھے دیکھتے ہیں لیکن مجھے سپورٹ نہیں کر رہے. آپ چاہتے ہیں کہ میں جرأت پاکستان بند کر دوں، لیکن جب میری فرقہ وارانہ پوسٹوں پر نظر پڑتی ہے تو ان کے سبسکرائبرز مجھے ملینز میں نظر آتے ہیں، ہزاروں میں اور لاکھوں میں ان کی ویورشپ نظر آ رہی ہوتی ہے. یعنی ہماری قوم خود جان بوجھ کر فرقہ واریت کو پروموٹ کرنا چاہتی ہے. اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی فرقہ واریت کا والا ہم کنٹینٹ بنائیں، ہم تو آج بنا سکتے ہیں، آج ہم امت کو لڑوا سکتے ہیں، لیکن نہیں، ہم اللہ کی بارگاہ میں کیا دکھائیں گے منہ؟ ہم اللہ کو کیا دکھائیں گے کہ اللہ نے پوچھ لیا کہ تم لوگ جس وقت ہماری امت پہ، رسول اللہ کی امت پہ زوال آیا ہوا تھا، رسول اللہ کی امت پہ مشکل وقت آیا ہوا تھا، تو تم لوگوں نے امت کو جوڑنے کی بجائے امت کو لڑانے کی بات کی. میں یہاں پہ پاکستان کے علماء اکرام، مفتی تقی عثمانی صاحب کا بڑا بہترین پیغام آیا، علامہ جواد نقوی صاحب اہل تشیع کے بڑے عالم ہیں، ان کا بڑا اچھا پیغام آیا اتحاد امت کے حوالے سے. سراج الحق صاحب نے ایرانی قونصلیٹ اسلام آباد کے اندر جا کے باقاعدہ جماعت کے ساتھ نماز ادا کروائی اور ان کے پیچھے شیعہ اور سنی مل کے نماز ادا کر رہے تھے. اس وقت ضرورت یہ ہے کہ ہر جمعے کے اس جمعے کے خطبے پہ تمام علماء اکرام، تمام یونیورسٹیوں کے پروفیسرز اور ٹیچرز اور بچوں کے جو تعلیم انہیں دے رہے ہیں وہ ٹیچرز، کالج لیول کے یا یونیورسٹی لیول کے ٹیچرز، وہ تمام لوگ اس وقت امت کے اتحاد کی بات کریں. ہر کلاس کے اندر 5 منٹ کا یہ پیریڈ ہونا چاہیے، ہر کلاس کے پیریڈ کے اندر یہ ٹاپک ڈسکس کرنا چاہیے ٹیچرز کو، پروفیسرز کو، کہ امت کے اتحاد کی بات کرو. اپنے اسٹوڈنٹس کو بتاؤ کہ اگر تم نے آج امت کے اندر انتشار ڈالا تو کل صہیونی تمہارے دروازے پر ہوگا. تو تم یہ چاہتے ہو کہ تمہارے ساتھ ظلم ہو، تمہیں مار پڑے، تمہارے اوپر وہ بربریت ہو کہ جو اس وقت غزہ کے مسلمانوں کے اوپر ہو رہی ہے، جو اس وقت ایران کے اندر حالات بنے ہوئے، تم وہ چاہتے ہو؟ میں جرأت پاکستان کے پلیٹ فارم سے میسم یہ اعلان کرتا ہوں کہ میں ایسا حالات پیدا نہیں ہونے دوں گا، اور جتنی مجھ سے کوشش ہو سکی میں اپنے تئیں امت کے اتحاد کو برقرار رکھنے کی باتیں کرتا رہوں گا. اور بالخصوص جو یہ اتحاد کو خراب کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، انتظامیہ سے گزارش ہے. افواج پاکستان نے بڑی کوششیں، قربانیوں کے بعد اس پاکستان میں امن لایا. خدا را افواج کا بھی کام بنتا ہے، ہمارے اداروں کا بھی کام بنتا ہے. ایسے لوگوں کو پکڑیں، پروموٹ نہ کریں. آپ ان کو میٹنگز میں بلاتے ہیں اپنی ان سوشل میڈیا اکاؤنٹس، میں نام نہیں لیتا، ان کو گوارا نہیں سمجھتا نام لینا ان کے. آپ ان کو اپنی میٹنگ سے ختم کریں، ان کو نہ بلائیں. بالکل ضرورت نہیں ہے کہ جو اس وقت امت کے اتحاد کو خراب کرے آپ اس کو اپنی میٹنگز میں بلائیں، نہیں ضرورت. اور ان لوگوں کو بلائیں کہ جو اس وقت امت کو اکٹھا کرنے کی اور ایک کرنے کی بات کر رہے ہیں. ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں. چینل ضرور سبسکرائب کیجیے گا. بہت شکریہ. خدا حافظ.